یعنی لا الہ الا اللہ۔ خاتم قادریہ چشتیہ کے اولیاء کرام اپنے اصحاب سے قوالوں کے ساتھ اس روایت کو نقل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ من قال لا الہ الا اللہ فدخل الجنہ بلا حساب ولا عذاب۔ تم میں سے جو انسان سچے دل سے اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی لا الہ الا اللہ، تو یقیناً وہ جنت میں داخل ہوگا بغیر حساب اور بغیر عذاب کے۔ لوگوں سوچو، جو کلمہ کفر کو ایمان بنا دے، جو کلمہ بندے کو مولا سے ملا دے، جو کلمہ دل سے گناہوں کی عزت کو روک کر دے، جو کلمہ دل کو آئینہ بنا دے، جو کلمہ دل کے آئینے میں اللہ کا جلوہ دکھا دے، جو کلمہ جنت کی چابی ہو، جس کلمے کو اللہ تعالیٰ نے عرش کی پیشانی پر لکھا ہو، اور جس کلمے کے لیے ہمیں بالکل بتا دیا ہے کہ اپنے پروردگار کو کیسے راضی کرنا۔ زندہ بنی عطائے سو سرکار کے اقتباس فرماتے ہیں، لوگوں کا اگر تم چاہتے ہو کہ قیامت کے لیے تمہاری پکڑ پکڑ نہ ہو اور اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ مہربانی کا سلوک کرے، معاف کر دے تم کو قیامت کے لیے، تو تم اللہ کو اس کے اسی صفتی نام سے مخاطب ہو۔ یقیناً اللہ اپنے نام پاک کی برکت سے قیامت میں بھی تمہارے ساتھ مہربانی فرمائے گا۔ ایک ساتھ ایک آواز میں اللہ کی رضا کے لیے اور بلند آواز سے پڑھیں گے، یا توبہ یا اللہ، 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 یا توبہ یا اللہ۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کیسے بخش دیا؟